تلاوت کلام اللہ کا آغاز ہونے جا رہا ہے. اللہ کا یہ مقدس اور معزز کلام ہے. ابھی آپ نے اس کے تعلق سے بہت ساری باتیں سنی. اس کا ادب اور احترام ملحوظ رکھتے ہوئے سبھی حضرات سے درخواست ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا
ثم ربنا له أسفل
صدق